बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम कैपिटल लाइव विद अनीका। मैं हूं आपके साथ अनीका निसार। नाज़रीन, आज वज़ीर आज़म साहब ने जब कोरोना के हवाले से जो अपडेट देते हैं उसका आगाज़ किया तो ऐसे ममालिक का जिक्र किया जो कि बड़े बुरे तरीके से कोरोना वायरस से मुतासिर हैं, जिसके अंदर ऑफ कोर्स जर्मनी भी एक आता है, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका है, फ्रांस है, इटली है। इन तमाम ममालिक के अंदर उनका ये कहना था, और बात दुरुस्त भी है, कि उन्होंने लॉकडाउन ईज़ किया है ताकि लोग जो हैं मुफलिसी की तरफ धकेल लेना चाहिए। ये बात इसलिए दुरुस्त है क्योंकि जर्मनी ने अभी रिसेंटली लॉकडाउन में को रिलैक्स किया है, और रिलैक्सेशन इसलिए दिया है ताकि लोग जो हैं वो इक़्तिसादी पहिया थोड़ा बहुत जितना भी चल सके उतना चला सके। लेकिन साथ ही उनकी चांसलर एंगेला मर्केल ने ये बात भी वाज़ेह की है कि लोगों को एहतियात का दामन हाथ से नहीं जाने देना होगा। ऐसी सूरत हाल के अंदर जब दुनिया के अंदर 25 लाख से ज़ायद अफराद कोरोना वायरस का शिकार हो चुके हैं, 1,72,000 अफराद की मौत वाक़या हो चुकी है, पाकिस्तान के अंदर भी प्रिकॉशनरी स्टेप्स को सीरियसली लेना बड़ा ज़रूरी है। वज़ीर आज़म साहब ने इन ममालिक के बारे में क्या कहा, पहले वो मुलाहिज़ा करिए, उसके बाद फिर हम पाकिस्तान के स्टेटिस्टिक्स की बात करेंगे। और उन मुल्कों ने जिधर अभी भी कई 500-600 लोग दिन में मर रहे हैं, उन्होंने भी अब लॉकडाउन के अंदर फैसला किया है कि कमी लेके आए हैं, कई चीज़ें खोल दी हैं, दुकानें खोल दी हैं, आसानियाँ पैदा की हैं ताकि लोग बाहर निकल सकें। ये तो था वज़ीर आज़म का कहना। इसके बाद पाकिस्तान के स्टेटिस्टिक्स की तरफ आएँ तो पिछले 24 घंटे के अंदर पाकिस्तान के लिए कोई अच्छी खबर नहीं है, इसलिए क्योंकि तकरीबन 800 अफराद नए कोरोना वायरस के केसेस के तौर पर सामने आए हैं, और पिछले 24 घंटे के अंदर तकरीबन 1.5 दर्जन के करीब अफराद की अमवात भी वाक़या हुई हैं। ये स्टेटिस्टिक्स 24 घंटे के लिए पाकिस्तान के लिए वन ऑफ द हाईएस्ट है। पाकिस्तान में इस वक्त तकरीबन 925 के करीब अफराद कोरोना वायरस का शिकार हो चुके हैं, और साथ ही साथ अमवात की तादाद भी तकरीबन 200 तक पहुंचने वाली है। ऐसे में 2067 अफराद ऐसे हैं जो कि रिकवर हो चुके हैं, और अभी एट दिस पॉइंट इन टाइम 52 अफराद क्रिटिकल सिचुएशन में यानी तशवीशनाक हालत में हैं। ऐसे में हुकूमत के लिए भी मुश्किल हो गया है डिसाइड करना कि क्या किया जाए और क्या ना किया जाए। रमज़ान की आमद है। आज वज़ीर आज़म साहब ने भी कहा कि लोग मस्जिदों में जाना चाहते हैं, इसलिए उनको ज़बरदस्ती रोका नहीं जा सकता। क्या कहा वो भी सुन लीजिए। मैं तो अपने सारे जो पाकिस्तानियों को कहना चाहता हूँ कि इस रमज़ान में कोशिश करें घर में बैठ के इबादत करें। ये बाकी दुनिया में ऐसे और भी मुसलमान मुल्कों ने ये कहा हुआ अपने लोगों से कि घर में बैठ के इबादत करें, लेकिन अगर आपने मस्जिद में जाना है तो ये अपने ज़हन में डाल रहे हैं कि आपने इन शराइत के ऊपर पूरा अमल करना है। कोई नहीं चाहता कि मस्जिदें वीरान हों, तो इसलिए मेरी उम्मीद ये है कि जितने भी हमारे जो भी मस्जिदों में जाएंगे पूरी तरह इन कंडीशंस के ऊपर पूरी तरह अमल करेंगे। तो वज़ीर आज़म साहब कह रहे हैं कि हम किसी भी तरीके से लोगों को ज़बरदस्ती घरों में नहीं बिठाना चाहते हैं, हम किसी भी तरीके से मस्जिदें वीरान नहीं करना चाहते हैं। इसके साथ साथ लोगों को वो जिस तरीके से इबादत करना चाहते हैं उससे रोकना भी नहीं चाहते। बात एक तरह से दुरुस्त भी है कि हर किसी की नक्लो हरकत जो है वो फ्री हो, एक आज़ाद मुल्क है, लेकिन कुछ मौक़े ऐसे आ जाते हैं कि जहां शायद इंसान की ज़िंदगी, इंसान की फ्रीडम से ज़्यादा अहम हो जाती है। 1918 का स्पेनिश फ्लू, जिसके अंदर हुकूमतें अपने लोगों को असल फैक्ट्स एंड फिगर्स नहीं बताया करती थीं, जिसकी वजह से लोग एहतियाती तदाबीर ना ले सके, वो भी हमारे सामने एक मिसाल है जिसके अंदर हुकूमतों की लापरवाही सामने आई। इसलिए हमें बड़ा ध्यान से ये चीज़ देखनी है कि कहीं लोगों की फ्रीडम के सिलसिले के अंदर लापरवाही ना बरती जाए। ऐसी सूरत हाल के अंदर हम डिस्कस करेंगे कि एक तो सही खबर आवाम तक पहुंचना, दूसरा आवाम को क्या करना चाहिए, तीसरा रमज़ान आने वाला है, रमज़ान के अंदर क्या क्या एहतियाती तदाबीर दीनी और जो मेडिकल साइंस के एतबार से हैं वो क्या क्या होनी चाहिए। मेरे साथ जो मेहमानान मौजूद होंगे आज उनका तारुफ करवा देती हूँ। मेरे साथ ज़रार खोड़ो साहब मौजूद हैं, सीनियर जर्नलिस्ट, वेल नोन पर्सनालिटी। बहुत शुक्रिया ज़रार साहब आपने हमें ज्वाइन किया। इसके अलावा सेकंड सेगमेंट के अंदर हमारे साथ होंगे डॉक्टर आसिफ शेख साहब, मेडिकल डॉक्टर हैं, और मौलाना इमरान सिंधु साहब जो कि रिलीजियस स्कॉलर हैं। दोनों से जानेंगे। सबसे पहले ज़रार साहब आपकी तरफ ही आऊँगी।
ذرا صاحب سب سے پہلے تو کیا ایک دو مکتبہ فکر ہیں. ایک مکتبہ فکر یہ کہتا ہے کہ سب چیزیں عوام کو بتانا ضروری نہیں ہے کیونکہ عوام میں ایک ڈر اور خوف بیٹھ جاتا ہے. دوسرا مکتبہ فکر یہ کہتا ہے کہ ضروری ہے کہ عوام کو سچی پکچر اور ایکچوئل انفارمیشن دی جائے تاکہ عوام اپنے آپ کو صورتحال جو بھی صورتحال ڈیولپ ہو رہی ہے اس سے نبردآزما کرنے کے لیے تیار ہو سکے. آپ اس میں سے کس مکتبہ فکر سے اگری کرتے ہیں؟ میں دوسرے مکتبہ فکر سے اگری کرتا ہوں. میرا خیال ہے کہ اس وقت انفارمیشن صحیح انفارمیشن پہنچانا ضروری ہے, لیکن اس میں ایک اور مسئلہ ہوتا ہے کہ صحیح انفارمیشن ہے کیا. اب فار ایگزامپل اگر ہم دیکھیں اس میں جو کورونا وائرس کے بارے میں جو ریسرچ کی جا رہی ہے, جو ویکسین ڈیولپمنٹ میں ہے یا جو بھی تھیوریز پیش کی جاتی ہیں کہ جی گرمی میں یہ مر جائے گا یا گرمی میں نہیں مرے گا, ایک چیز کا ہمیں ذہن میں رکھنا ضروری ہے کہ اتنی انفارمیشن آتی ہے کہ اس کو کیوریٹ کرنا, اس کو سمجھنا بھی مشکل ہو جاتا ہے. تو اور دوسری بات ہے کہ دیکھیں سائنٹیفک لٹریسی ویسے بھی اوور آل دنیا بھر کے میڈیا میں صرف پاکستان کی بات نہیں کر رہا, کم ہے, رائٹ. تو اگر کسی نے ایک فار ایگزامپل ریسرچ ماڈل بنایا ہے پچھلی سارس پر اور وہ اس کا یہ نتیجہ ہے کہ جی ہو سکتا ہے کہ گرمی میں یہ وائرس ختم ہو جائے گی, میں سے ایک ایگزامپل دے رہا ہوں آپ کو, تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہیڈ لائن آپ یہ بنائیں کہ جی ریسرچ کے مطابق یہ وائرس ختم ہو جائے گا گرمی میں. یو سی اس میں اٹ از اے ہائپوتھیٹیکل, تو اس کو بھی ہائپوتھیٹیکل کی طرح پیش کرنا ہے. تو میرا خیال ہے کہ اس کا بھی کوئی اتنا فائدہ نہیں ہے کہ جو بھی ریسرچ ہو وہ آپ ڈائریکٹلی آپ ڈسیمینیٹ کر دیں, کیونکہ اس سے بھی ایک کچھ حد تک کنفیوژن پھیلتی ہے. رائٹ. اچھا سر, ایک اور جو کروشل مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ صحیح خبر کی ترسیل عوام تک ہونا. ہم لوگ بہت ساری فیک نیوز بھی دیکھ رہے ہیں کرونا وائرس کے حوالے سے, بڑے بڑے عجیب و غریب قسم کے ٹوٹکے بھی دیکھ رہے ہیں. کوئی کہتا ہے کہ جی آپ جو ہے ہیئر ڈرائر کی گرم ہوا ناک کے اندر لے, اس سے صحیح ہو جائے گا. کوئی کہتا ہے غرارے کریں. بڑے بڑے لوگوں نے, ہمارے یہاں حکمرانوں نے بھی کچھ اس طرح کی باتیں کی انفارچونیٹلی. پھر دوسری طرف انٹرنیشنلی بھی صورتحال اسی طرح سے ہو رہی ہے. فار ایگزامپل ایک ٹیبلوئڈ ہے جرمنی کا جس کی خبر بہت زیادہ وائرل ہو گئی ہے ایک ٹرو خبر کے طور پہ. اس نے ایک موک بل بنایا کہ جرمنی نے 100-150 ارب کا بل چائنا کو بھیجا ہے کہ جی آپ کی وجہ سے ہماری اکانومی کو لاس ہوا ہے تو اس کو پے کریں. تو وہ ایک وائرل سچی خبر کے طور پر بھی سرکولیٹ کر رہی ہے. ایسی خبروں کا کیا کیا جائے؟ کتنا امپورٹنٹ ہے کہ صحیح خبر اور غلط خبر کے اندر جو ہے تفریق آرام سے ہو سکے؟ یہ بالکل بن سکتی ہے, لیکن یہ جو آپ کی جو جرمنی کا ایگزامپل ہے, جس ٹیبلوئڈ بلڈ نام ہے اس کا, جس نے یہ موک بل بنایا ہے, تو انہوں نے کبھی یہ تو نہیں کہا نا کہ یہ واقعی ہم بل پیش کر رہے ہیں. لیکن آپ کو پتا نا فارورڈ ہو رہا ہے. اب اگر کوئی اس کو اٹھا کے یہ کہے کہ جی جرمن گورنمنٹ نے کر دی ہے, تو یہ تو انفارچونیٹلی انیکا یہ ایک نارمل چیز ہے. آپ نے کتنی دفعہ دیکھی ہے کہ کوئی جعلی نوٹیفیکیشن یا کسی مزاحیہ یا سیٹیریکل پیس کو ایک پیس اٹھا کر لوگوں نے پریزنٹ کیا ہے ایز ٹرو نیوز, تو ظاہر ہے یہ چیزیں پھیلتی ہے. اب جہاں تک یہ جرمنی والی خبر ہے, اس کا اتنا نقصان تو نہیں ہوگا نا آخرکار. مجھے اس وقت ان خبروں سے زیادہ ڈر ہے جیسے کہ فار ایگزامپل ایک ویسٹ میں ایک کنسپیریسی تھیوری ہے کہ جی 5G ٹاور سے کرونا وائرس پھیلتا ہے. اچھا, کسی نے یہ نہیں سوچا کہ یار ایران میں تو کوئی 5G ٹاور ہے ہی نہیں, نہ ہی پاکستان میں, یہاں پر کیسے پھیل رہا ہے. تو اس کے نتیجے میں ہوا کیا ہے کہ وہاں پر باقاعدہ ٹیلی کام ورکرز اور 5G ٹاور پر حملے ہو رہے ہیں, رائٹ. لوگوں نے جلا دی ہے کچھ 5G ٹاور. اب اس سے ایکچوئل ڈینجر ہے, ٹھیک ہے. پھر یہ لوگ جھوٹے ڈاکٹر کے جھوٹے کوٹس نکال کے کر دیتے ہیں کہ جی ایک بلو ڈرائر کو اگر آپ ہائی پہ کر کے اپنے ناک میں گھساڑ دیں تو وائرس مر جائے گا. اس سے ایکچوئل نقصان ہوگا لوگوں کو. تو آئی تھنک اس وقت ہمیں بھی تمیز کرنے کی ضرورت ہے کہ جو کوٹ ان کوٹ ہارملیس فیک نیوز ہے, ٹھیک ہے, کہ جیسے جرمنی نے $100 بلین کا بل پیش کر دیا چین کو. اچھا, اگر پیش کر بھی دیا تو اس سے کیا فرق پڑے گا, رائٹ. تو اس میں اور ان فیک نیوز میں جس سے باقاعدہ لوگوں کو خطرہ پہنچتا ہے, آئی تھنک اس میں ہمیں تمیز کرنی چاہیے. اور زیادہ ہمارا فوکس ہونا چاہیے آن دا سیکنڈ ٹائپ آف فیک نیوز جو ایکچولی فزیکلی ڈینجرس ثابت ہو سکتی ہے. اچھا, دوسری طرف چلتے ہیں. ہم لوگوں کو ایک سرٹن گیپ نظر آ رہا ہے جب امپلیمنٹیشن آف رول اینڈ امپلیمنٹیشن آف دی آرڈرز آف دا گورنمنٹ کی بات کریں. گورنمنٹ جو ہے ایک طرف فیڈرل گورنمنٹ کچھ کہتی ہے,
पंजाब गवर्नमेंट फेडरल गवर्नमेंट की अनाउंसमेंट के बाद स्टेप्स ले लेती है लॉकडाउन के, उसके बाद सिंध गवर्नमेंट कुछ कह रही है, वी नॉट कमिंग ऑन द सेम पेज। तमाम के तमाम लोग जो कि डिसीजन मेकर्स हैं वो एक पेज पर नजर नहीं आ रहे हैं। ये एक पेज पर ना होना कितना ज्यादा डेंजरस हो सकता है डिसीजन मेकिंग के लिए भी, और इस तरह की सूरत हाल के अंदर भी जहां एक एक सेकेंड इंपॉर्टेंट है। देखिए डेंजरस तो है ना, डेंजरस तो है, क्योंकि ये देखिए ये वायरस कोई आपकी पार्टी देखकर तो आपको नहीं लगेगी ना, या आपके फिरका देखकर तो आपको नहीं लगेगी। वो वायरस डजंट केयर कि आपका लीडर कौन है, ठीक है। तो बिल्कुल डेंजरस है, लेकिन मैं इसको ओवर एम्फसाइज भी नहीं करना चाह रहा, और वो इसलिए क्योंकि अगर आप मेरे जो कॉलीग है फहाद हुसैन साहब, उन्होंने अटेंड की जो NCOC नेशनल कमांड की जो मीटिंग होती है ना, जो डायरेक्ट कोरोना वायरस के साथ डील कर रहे हैं। अच्छा, अब अगर आप सोशल मीडिया देखें या अगर आप जनरली टीवी देखें तो आप देखेंगे कि जी फिरदौस आशिक अवान ने ये बयान दे दिया तो मुर्तजा वहाब ने ये बयान दे दिया तो फैसल वाउडा बीच में कूद गया है। लेकिन मुझे बहुत एक हौसला मिला फहाद से बात करने का, कल ही मैंने उनसे बात की थी इसके बारे में, और उनके आर्टिकल पढ़ के कि जो एक्चुअल बॉडी है जहाँ पे डिसीजन ली जा रही है ना, वहां पर बहुत एक खुशअस्लूबी से बात की जा रही है, बड़ी रीजनेबल बात की जा रही है। वहां पर आपको ये पॉइंट स्कोरिंग और मेरा लीडर हीरो तुम्हारा लीडर जीरो वाली बातें नहीं सुनने को मिली। तो देखिए हमारा जो सिस्टम है वो एक डिवॉल्व किस्म का सिस्टम है ना, मतलब 18वीं तरमीम के बाद। तो जाहिर है हम ये कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि सब बिल्कुल ही एक ही सोच होगी और एक ही एक्शन लिए जाएंगे, साथ लिए जाएंगे। कुछ डिफरेंसेस होंगे, कुछ कंफ्यूजन रहेगी, ये हमारे स्टेट का स्ट्रक्चर है। ये हमारी खुशकिस्मती है या बदकिस्मती है वो एक अलग बात है, लेकिन काम तो ऐसे ही चलेगा। और जहां तक ये बात है कि एक ऑर्डर जाता है उसकी इम्प्लीमेंटेशन डिफरेंट होती है, तो अगेन अनिका इसमें कोई नई बात तो नहीं है ना, ये तो डे वन से हम देखते आ रहे हैं कि ऊपर से एक ऑर्डर जाता है, जमीन पर उसके ऊपर जो तामीर होती है वो बिल्कुल मुख्तलिफ अंदाज में होती है। तो दिस इज अनफॉर्चुनेटली और फॉर्चुनेटली बिजनेस एज यूजुअल। बट अनफॉर्चुनेटली इस तरह की सूरत हाल के अंदर जरा ये चीजें ज्यादा कॉम्प्लेक्स हो जाती है। अनफॉर्चुनेटली कि जब क्राइसिस होता है ना तो फिर ये जो इश्यूज हैं ये फिर बहुत ज्यादा मैग्नीफाई भी हो जाते हैं। बिल्कुल राइट। अच्छा, जरा लास्ट क्वेश्चन, अभी इस मौके के ऊपर यू बीइंग अ रिस्पॉन्सिबल सिटीजन ऑफ पाकिस्तान, आप क्या समझते हैं कि व्हाट नीड्स टू बी डन? मैं हुकूमत की तरफ से बात नहीं कर रही, हुकूमत को पता है कि हुकूमत ने क्या करना है और मेरे ख्याल में उनका काम उन तक ही छोड़ दिया जाए। अवाम की तरफ से क्या इक़दामात होने चाहिए जो आपकी नज़र में अभी हम नहीं कर पा रहे या कर? देखिए मैं तो सिर्फ इतना ही कह सकता हूँ कि मास्क पहन लें, ठीक है। अभी मैं चेक रिपब्लिक के बारे में पढ़ रहा था और यूरोप में वो दे आर वन ऑफ द सक्सेस स्टोरीज, ठीक है। और मतलब जाहिर है कि सिर्फ एक चीज पर ये चीज नहीं डिपेंड करता है, बहुत चीजें होती हैं, लेकिन एक जो इन लोगों ने काम किया है और ये आप फार ईस्ट में भी देखेंगे, वहां पर तो एक कल्चर का हिस्सा है कि सबको मास्क पहना दिए हैं, ठीक है। तो ये एक लो कॉस्ट सोल्यूशन है, मेरा ख्याल है कि सब ये काम कर सकते हैं, सब नहीं कर सकते, कम से कम 90% तो कर सकते हैं। तो शायद इससे ही फर्क पड़ जाए, बिकॉज देखिए डी फैक्टो तरीका लॉकडाउन नाम की अब कोई चीज एज सच है नहीं, ठीक है। आप कहीं भी घूम के देख ले तो लोग निकले हुए हैं, दुकानों में भी भरे हुए हैं, और अगर आप गलियों में जाए, मैं तो सिर्फ मेन रोडों की बात कर रहा हूँ, गलियों में जाए तो वहां पर तो शायद कभी लॉकडाउन था ही नहीं। और ये तो मैं सिर्फ बड़े शहरों की बात कर रहा हूँ, हमने जो देहात पर तो हमने फोकस ही नहीं किया अभी तक मीडिया ने ना। तो हमें सिर्फ वी विल हैव टू लिव विद दिस वायरस। मुझे और कोई ऑप्शन नजर नहीं आ रहा। अब हम महीनों के लिए मुल्क को बंद भी नहीं कर सकते, ठीक है। ये भी एक रियलिटी है। ये भी एक रियलिटी है कि अब इन्फेक्शन स्पाइक कर रहे हैं। तो मेरा ख्याल है कि आने वाले दिनों में बेखल आज शाम तक या कल सुबह तक 10,000 इन्फेक्शन तो हमारे पास हो गए होंगे, ठीक है। वी शुड बी प्रिपेयर्ड कि कुछ हद तक हमारा हेल्थ केयर सिस्टम ओवरवेल्म होगा। वी शुड बी प्रिपेयर्ड कि अभी डेथ्स भी बहुत बढ़ेंगी। मैं दुआ करता हूँ कि ऐसे ना हो, मैं दुआ करता हूँ कि मैं गलत साबित हूँ, लेकिन अगर आप मैथमेटिक्स देखें या अगर आप ग्राफ देखें या आप पूरी दुनिया को देखें वहां पर कैसा ट्रेंड चला है, तो आई थिंक ये बातें अब इनएविटेबल है। हमें मैनेज करना होगा, अपने आप को सेफ रखना होगा और दुआ करनी होगी कि जल्द अज जल्द किसी किस्म की कोई ना कोई वैक्सीन
आ जाए, और तो मुझे कोई इसका मैनेजमेंट का आमीन, अल्लाह करे जल्दी वैक्सीन आ जाए। ऑप्शन मुझे नहीं नजर आ रहा। राइट, ज़रार खोड़ साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस इन द शो। मैं ब्रेक की तरफ जाऊंगी, ब्रेक के बाद फिर हम दीनी एतबार से और मेडिकल साइंसेस के एतबार से क्या क्या एहतियाती तदाबीर इंपॉर्टेंट है, स्पेशली रमज़ान की आमद है ऐसे मौके के ऊपर। ब्रेक की तरफ जाएंगे, ब्रेक के बाद शो को कंटिन्यू करेंगे। वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे सही खबर पहुंचना कितना ज़रूरी है। अब ज़रा बात करेंगे कि दीनी एतबार से और मेडिकल साइंस के एतबार से अभी भी बहुत सारे सवालात बाकी हैं, चाहे वो ये हो कि नौजवान जो है वो मस्जिदों के अंदर जा सकते हैं, बूढ़े लोग नहीं जा सकते, या जो बीमार है वो एहतियाती तदाबीर अपनाए, वो तमाम की तमाम चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। हमारे साथ डॉक्टर आसिफ शेख साहब और मौलाना इमरान सिंधु साहब मौजूद हैं। डॉक्टर साहब, सबसे पहला सवाल मैं आपकी तरफ लेकर आऊँगी। एक तो ये थॉट है, अभी भी प्रेवलेंट है अनफॉर्चुनेटली, कि जो ओल्ड एज लोग हैं या जो बीमार लोग हैं उनको ये कोरोना वायरस ज़्यादा मुतासिर करता है। ऐसे में जो नौजवान हैं वो क्राउड में चले भी जाएं तो उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। एक तो ये बात कितनी दुरुस्त है, दूसरा ये कि उन्होंने मस्जिदों में जाना है और उनके घरों पे बुज़ुर्ग मौजूद हैं, तो क्या वो बुज़ुर्गों तक कोरोना वायरस लेकर आ सकेंगे अगर वो किसी भी रश वाली जगह पर जाए, 6 फुट से कम फासले पर किसी से मिले तो? देखें, बात यह है कि हम जब भी बात करते हैं तो उसके पीछे कोई रिसर्च डाटा मौजूद होता है। ठीक है, रिसर्च डाटा में ये बता रहा है कि जो बच्चे हैं उनमें इसकी जो डेथ रेट है वो बहुत कम आया है, और ये रिसर्च ये बता रही है कि जो नौजवान हैं उनकी इम्यूनिटी, चूँकि वो हेल्दी होते हैं, इम्यूनिटी स्ट्रांग होती है, और जो बूढ़े लोग हैं वो उनमें इम्यूनिटी चूँकि कमज़ोर होती है तो लिहाजा वो उनको ज़्यादा ख़तरा होता है। लेकिन आप ये नहीं कह सकते कि एक नौजवान है तो उसे 100% सेफ है। देखिए, सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि एक तो उम्र अपनी जगह पे मौजूद है, लेकिन खुदा न खास्ता अगर किसी को कोई और प्रॉब्लम चल रहा है, डायबिटिक है, ब्लड प्रेशर का पेशेंट है, कोई और प्रॉब्लम है, वो मेडिसिन इस्तेमाल कर रहा है, तो वो इस बात का रिस्क नहीं ले सकता कि इसकी इम्यूनिटी बड़ी स्ट्रांग होगी, वो चाहे नौजवान। अच्छा, नौजवानों में एक और प्रॉब्लम आती है, बड़ी इंपॉर्टेंट बात आपको बताने लगा हूँ। अगर कोई 20, 21, 22 साल का नौजवान है तो उसमें इम्यूनिटी बहुत स्ट्रांग होगी, और होता बस का ये है कि कोरोना अगर उसका अटैक हो गया है तो उसकी इम्यूनिटी जरूरत से ज्यादा वर्क करना शुरू कर देगी, और वो उसके अपने सेल्स और वो उसके अपने किडनीज को डैमेज कर सकती है, उसके अपने लिवर को डैमेज कर सकती है। तो ये सोचना कि हमें कोरोना कुछ नहीं कहेगा, ये बड़ी खामख्याली की बात है। अच्छा, एक और बात जो बड़ी हमारे यहाँ पाकिस्तान के लिए या थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज के लिए बड़ी अप्रोप्रिएट होगी, वो ये कि हमारे यहाँ तो खाना या ग़िज़ाइयत ही इतनी नहीं मिलती तमाम आबादी को कि उनकी इम्यूनिटी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो। ऐसी आबादी के लिए जो मैल नरिश्ड आबादी है, उसकी इम्यूनिटी उस कदर स्ट्रॉन्ग हो सकती है कि वो कोरोना वायरस से लड़ सके, चाहे वो नौजवान हो या बच्चे हों। देखिए, सिंपल सी बात है, आपकी जो हेल्थ है आपकी न्यूट्रिशन के ऊपर डिपेंड करती है। और अगर हम एक मजदूर है, एक गरीब आदमी है जो 2 वक्त की रोटी दाल रोटी पूरी कर रहा है, उसको कहाँ से प्रोटीन मिल रही है, उसको कहाँ से विटामिन मिल रहे हैं, और डेफिनेटली अगर आपकी जो डाइट है वो मुनासिब नहीं है तो डेफिनेटली आप जो हैं वो आप नहीं कह सकते कि इम्यूनिटी बड़ी स्ट्रांग है या बड़े हेल्दी हैं या आप फौरी इसको ओवरकम कर जाएंगे। स्ट्रेट फॉरवर्ड बात। राइट। अच्छा, एक तरफ तो वो लोग हैं डॉक्टर साहब जो कि कम ग़िज़ाइयत या खाना नहीं मिलता या खाने की किल्लत है, एक तरफ वो लोग हैं जिनके पास अल्लाह ताला का दिया सब कुछ है लेकिन वो खाते फास्ट फूड हैं और ग़िज़ाइयत से बिल्कुल खाली खाना है। उनकी इम्यूनिटी क्या उन लोगों के मुतरादिफ हो सकती है जिनको खाना ना मिला हो? बिल्कुल। बात तो आपने खुद अपने सवाल में इसका जवाब दे दिया कि फास्ट फूड कोई फूड तो नहीं है ना, फास्ट फूड तो अब एक फैशन बन गया है, और फास्ट फूड में वो न्यूट्रिएंट्स नहीं हो सकते। आपको डॉक्टर क्यों कहता है आप फल इस्तेमाल करें, आप वेजिटेबल इस्तेमाल करें? इसका मतलब है कि फास्ट फूड में और उसमें फ़र्क है ना। तो उसमें आपको कभी भी वो न्यूट्रिएंट्स नहीं मिल सकते जो कि एक सादा और जो एक नेचुरल डाइट में मिलते हैं। राइट। अच्छा सिंधु साहब, मैं आपकी तरफ आऊंगी। अब रमज़ान की आमद है और रमज़ान के अंदर तो ये न्यूट्रिशन वैसे भी बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है, मैं उसके हवाले से डॉक्टर साहब की तरफ जाऊंगी। लेकिन रमज़ान में सिंधु साहब मसला ये है कि ये कह दिया गया है कि मस्जिदें भी खुलेंगी, तरावी भी होंगी, सब चीज़ें होंगी। वो 6-6 फुट वाला मैप बता दिया गया है कि हर शख्स के बीच में 6 फुट का गैप होगा। लेकिन हम सबको मालूम है कि तरावी के टाइम पर जब रश हो जाता है तो और जौक दर जौक लोग आने लगते हैं तो ये पॉसिबल नहीं होता। मौलाना साहब, क्या एट दिस पॉइंट इन टाइम तरावी मस्जिद में पढ़ना ज़रूरी है, और क्या तरावी मस्जिद में पढ़ना वैसे भी फ़र्ज़ है?
بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دیکھیے ایک تو مسئلہ یہ ہے کہ مسجد تراویح ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے, رائٹ, اور تراویح مسجد میں ہونی چاہیے یا گھر میں ہونی چاہیے, یہ دوسرا مسئلہ ہے. تو اجتماعی طور پہ جو حکومت نے فیصلہ کیا وہ درست فیصلہ ہے کہ مسجد بند نہیں ہونی چاہیے, مسجد میں تراویح ہونی چاہیے. دوسری جو امپورٹنٹ بات انہوں نے کہی ہے وہ یہ ہے کہ وہ فزیکل ڈسٹینسنگ وہاں پہ رکھیں, اس کا قاعدہ بھی بتا دیا ہے. رائٹ. اب اس کے علاوہ تیسرا مسئلہ ایک اور بھی ہے, یہ اس مسئلے سے تو ہم نکل آئے, قومی سطح پہ ہم نکل آئے کہ تراویح ہونی چاہیے تھی, مسجد میں نہیں ہونی چاہیے تھی, اس پہ تو بحث کا فائدہ کوئی نہیں. لیکن جو تیسری بات یہ کہ کیا تراویح گھر پہ بھی ہو سکتی ہے, تو جی ہاں تراویح گھر پہ بھی ہو سکتی ہے. اب ہمیں خود اپنے وجدان سے فیصلہ کرنا ہے, یعنی ہر مسلمان کو انفرادی طور پہ فیصلہ کرنا ہے کہ کیا اس کی جو کنڈیشن ہے, کیا اس کی جو کیفیت ہے, اس کے گھر والوں کی جو کیفیت ہے وہ کیسی ہے. اگر گھر میں کوئی ایسا رسکی ایلیمنٹ موجود ہے کہ جیسے کہ بزرگ ہیں, بچے ہیں جو کہ ولنریبل ہیں, کوئی بیمار ہے, گھر میں کوئی بلڈ پریشر کا مریض ہے, تو اس کو پھر یہ فیصلہ کرنا پڑے گا کہ مجھے اب مسجد جا کے ہائی رسک ایریا میں جانا ہے یا نہیں جانا. رائٹ. تو کیونکہ تراویح سنت موقدہ کے درجے میں علی الکفایہ, تو اگر کچھ لوگ بھی مسجد میں جا کے تراویح پڑھ رہے ہیں تو اس سے ساروں کا گناہ ختم ہو جاتا ہے, یعنی پھر کوئی گناہ گار نہیں ہوگا. اگر 10 لوگ بھی مسجد میں آ جائیں, 5 لوگ بھی آ جائیں, یا مسجد میں تراویح جاری ہے, تو اس میں تھوڑے سے پہلے پوائنٹ کی طرف جانا چاہ رہی ہوں. آپ فرما رہے ہیں کہ قومی سطح کے اوپر ہم لوگوں نے یہ طے کر لیا کہ جو تراویح ہے وہ مسجد کے اندر ہوگی, اینڈ اس چیز سے ہم باہر نکل آئے. وہ تو تب طے یا اس حد تک طے ہوا نا کہ اگر 6 فٹ کا فاصلہ رکھا جائے صفوں کے بیچ میں, شخص کے بیچ میں, اور اس گیپ کو, فزیکل ڈسٹینسنگ کو مینٹین کیا جائے. لیکن اس فزیکل ڈسٹینسنگ کو مینٹین کرنے کے لیے گورنمنٹ کے لیے پاسبل نہیں ہے کہ وہ جگہ جگہ جا کے دیکھیں اور انچز ٹیپ پکڑ کے دیکھیں کہ 6 فٹ کا فاصلہ. تو میں علماء کرام کی اس میں گفتگو سن رہا تھا, مفتی تقی عثمانی صاحب نے یہ کہا ہے کہ جو شخص, اب امام مسجد کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس کو انشور کرے, اور اگر یہ انشور نہیں ہوتا اور کوئی شخص کرونا وائرس کا شکار ہو جاتا ہے تو گناہ کیا امام مسجد کے سر پہ جائے گا؟ جس نے لاپرواہی کی, میں کسی شخص کا تو نام نہیں لے سکتا یا کسی عہدے کا, جس شخص نے لاپرواہی کی وہ گناہ گار تو ہوگا. رائٹ. اس میں تو کوئی شک کی بات نہیں کہ جب ایک قاعدہ طے ہونے کے بعد مشروط انداز میں, یعنی مطلق اجازت نہیں دی گئی ہے, مشروط انداز میں, یعنی بہت ساری شرائط ہیں, جو شخص یہ سمجھتا ہے کہ وہ اس طرح کی شرائط کو پوری نہیں کر سکتا تو پھر اس کے لیے بہتر یہ ہے, وہ معذور ہے, وہ گھر میں نماز پڑھے. لیکن جو شخص ان شرائط کے ساتھ, یعنی ماسک پہننا اور پھر اس کے بعد جا کر کے ادھر ڈسٹنس مینٹین کرنا, اور امام مسجد بھی اگر مسجد میں نماز پڑھا رہے ہیں ان کو بھی بڑی یعنی سمارٹنس کے ساتھ, سمارٹ طریقے سے اس کو دیکھنا پڑے گا کہ کوئی آدمی ان اصولوں کی خلاف ورزی نہ کر رہا ہو. اینڈ دین گورنمنٹ, آپ نے فرمایا کہ گورنمنٹ نہیں کر سکتی, نہیں, گورنمنٹ نے جب اجازت دی ہے تو گورنمنٹ کو بھی اب اپنی مشینری کو اس طرح ریگولیٹ کرنا چاہیے. مولانا صاحب آپ نے دیکھا تھا نا کراچی کے اندر ریگولیٹ ہوئی تھی مشینری, پھر وہ خاتون ایس ایچ او کو تپڑوں اور لاتوں گھوسوں کی بوچھار کا سامنا کرنا پڑ گیا تھا. وہ صورتحال بھی تو میں اگین آپ سے کہوں گا کہ یہ جو انڈیویجول کیسز ہیں نا, لیٹس ناٹ جنرلائز دیم. نو آئی ایم ناٹ جنرلائزنگ, لیکن ایک پاسبلٹی آپ نہیں کر رہی, لیکن ایک سوچ تو آتی ہے نا کہ اگر یہ ایسا ہو گیا تو ہم انڈیویجول کیسز کو ہم انڈیویجول رہنے دیں, لیکن ایک جو جنرل انوائرمنٹ ماشاءاللہ پاکستان کا ہے, لوگ پاکستانی بات سننے والی قوم ہے اگر ان کو کہا جائے. میں نے بڑی مساجد میں ابھی تصویریں بھی آ رہی ہیں, دیکھا ہے, تو لوگ جیسے کراچی میں دارالعلوم کراچی ہے, میں نے اس کی مسجد کو دیکھا ہے, وہاں پہ لوگ بڑے اچھے ویل آرگنائزڈ ہیں, اور مطلب ہم نے نیو میمن مسجد بھی دیکھی تھی انفارچونیٹلی. ہاں مطلب اگین دیر دونوں چیزیں. اچھا اب ایک اور بھی بات ہے, دیکھیں لرننگ کرو بھی ہے. ٹھیک ہے. پہلے جس وقت یہ آیا تھا تو بہت سارے مسائل, بہت سارے لوگوں کو, آپ کو بھی کلیئر نہیں تھے, ہمیں بھی کلیئر نہیں تھے, ایون ڈاکٹرز کو کلیئر نہیں تھے. تو ایز وی ہیو لرنڈ تھرو اٹ, لیوڈ تھرو اٹ, تو ہم وی آر گیٹنگ بیٹر ڈے بائی ڈے. ٹھیک ہے, مطلب آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ اب لوگ بات سنیں گے. ہاں اب آپ یہ دیکھیں نا, میں ویسے ایک عقلی سی بات کرتا ہوں, امریکہ کے صدر نے یہ والی بات کی کچھ نہیں ہوگا, بٹ ناؤ ہی از لرنڈ ہز لیسن. جب لاکھوں کے اندر تعداد چلی گئی تو سیکھنا ہی پڑ گیا انفارچونیٹلی. اچھا مولانا صاحب ایک اور بات, میں کچھ
کچھ ریسرچ کر رہی تھی اس موضوع کے اوپر کہ تراویح جتنا زیادہ رمضان کا ایسنس رکھتی ہے یا رمضان کے لیے ایک بڑی امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے، رمضان تب تک رمضان نہیں لگتا جب تک تراویح نہ پڑھی جائے، اتنا ہی زیادہ ہمیں ہسٹری کے اندر کچھ ایسی چیزیں نظر آتی ہیں جس سے ہمیں لگتا ہے کہ اسلام بہت ہی زیادہ آسان ریلیجن ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ گھر پہ تراویح پڑھا کرتے تھے، مسجد کے اندر اتنی نہیں انہوں نے تراویح پڑھی جتنی گھر میں پڑھی، تہجد کے ٹائم پر تراویح پڑھی گئی، عشاء کے فوراً بعد تراویح اتنی نہیں پڑھی گئی. تو ایسی صورتحال میں کیا ہمارے پاس یہ موقع نہیں ہے کہ ہم وہ صحیح سنت جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فالو کیا کرتے تھے کہ تہجد کے ٹائم پر اٹھ کے تراویح پڑھیں اور گھر پہ پڑھیں، اس کا موقع نہیں ہے؟ اللہ تعالیٰ نے شاید ہمیں اس میں بلیسنگ ان ڈسگائز کے طور پہ دیا ہے موقع. اٹس اے ویری کمپلیکیٹڈ کوسچن آئی بلیو. دیکھیں ایک ہے تراویح کی شرعی حیثیت. رائٹ. میں لیٹ می فرسٹ ایکسپلین تاکہ کسی کو اعتراض نہ ہو. تراویح کی شرعی حیثیت سنت علی الکفایہ کی ہے. رائٹ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کر کے بہت دیر تک بھی تراویح پڑھی اور ناغا بھی کیا تراویح سے، اور یہ فرمایا کہ اگر میں ناغا نہیں کروں گا تو یہ کہیں فرض نہ لوگ سمجھ لیں یا فرض نہ قرار دے دی جائے. ٹھیک ہے، تو وہ تو اس کے پیچھے ایک اپنی وزڈم تھی. حضرت ابو بکر صدیق کے دور میں تراویح مشروع نہیں تھی اس انداز سے جیسے حضرت عمر کے دور میں تھی. یعنی حضرت عمر کے دور سے ابھی تک 1400 سال میں کبھی تراویح کا پھر ناغا نہیں ہوا. تو ایک قاعدہ یہ ہے کہ جو سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اور ان کے صحابہ کی ہے اس کو ہمیں مینٹین کرنا ہے. اب آ گیا اضطراری کیفیت. ناؤ دس از اے اضطراری کیفیت. اضطراری کیفیت کے یاد رکھیے حکم وہ نہیں ہوتے، اسی وجہ سے آپ کہتے ہیں کہ دین آسان ہے، کیونکہ ہمارا دین فوراً انوائرمنٹ کے لحاظ سے اپنے آپ کو ایڈجسٹ کر لیتا ہے. حکم تبدیل نہیں ہوتا، حکم وہی رہتا ہے، لیکن جب اضطراری کیفیت آ جائے گی تو آپ کا طریقہ کار وہ والا حکم نارمل کیفیت والا وہاں پہ رہے گا، اضطراری کیفیت والا حکم اضطراری کیفیت میں آ جائے گا. جیسے جان خطرے میں ہو تو حرام کھانا بھی. اب دیکھیے یہ کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا تھا کہ 6 فٹ کے فاصلے سے نماز پڑھیں. بالکل کوئی بھی تصور نہیں کرتا، لیکن آج ماشاءاللہ علماء کرام نے فوراً اپنے آپ کو ری ایڈجسٹ کیا ہے اکارڈنگ ٹو دا اضطراری کیفیت. اور اسلام کا ایک بنیادی قاعدہ ہے لا ضرر ولا ضرار، کہ اسلام کسی کو نہ ضرر پہنچنے کا قائل ہے نہ کسی کو پہنچنے دینا چاہتا ہے. اسلام جان مال اور عزت کی حفاظت کا بنیادی قاعدہ ہے، یہ انسانی قاعدہ ہے اسلام کا. تو اب ہمیں بھی ہر لیول پہ، نہ صرف اجتماعی لیول پہ بلکہ انفرادی لیول پہ بھی یہ چیز سوچنی ہوگی. یہ انفرادی لیول والی بات بڑی امپورٹنٹ ہے. میں ڈاکٹر صاحب کی طرف ایک بار دوبارہ جانا چاہتی ہوں. ڈاکٹر صاحب، رمضان بالکل قریب ہے اور یہ مہینہ برکتوں کا مہینہ ہوتا ہے. کچھ کیفیت ایسی ڈیولپ ہو گئی ہے، کچھ سچویشن سینیریو ایسا ڈیولپ ہو گیا ہے کہ ایک ایسے موقع کے اوپر جب رمضان آ رہا ہے، کرونا وائرس کی وبا بھی ہے، ایسے میں جب کوئی بھی شخص سحر سے افطار تک کھانا پینا نہیں کھانا ہوتا تو امیونٹی لیول کے ڈاؤن ہونے کا ایک چانس بھی ہوتا ہے. ایسی صورتحال میں غذا کو کیسے بیلنس کیا جائے کہ امیونٹی بھی بحال رکھی جائے اور اپنا فرض جو روزے کا ہے وہ بھی پورا کر لیا جائے؟ دیکھیں جی، جب کرونا نہیں تھا تب بھی جو ڈاکٹرز ہیں یا جو طبیب ہیں وہ یہی کہتے تھے کہ چاہے آپ سارا دن بھوکے رہے ہیں لیکن اپنی ڈائٹ کو بیلنس رکھیں. یہ مت کریں کہ افطاری کے ٹائم آپ نے وہ سموسے بھی لے لیے، پکوڑے بھی لے لیے، اسی سے پیٹ بھر لیا. بلکہ اس میں جو ڈاکٹر جو ہیں اور اس میں جو سجیسٹ کیا جاتا ہے وہ کہتے ہیں جی آپ روزہ جو ہے وہ 2 کھجوریں اور نیم گرم دودھ کے ساتھ کھولیں اور پھر پراپر کھانا کھائیں. جو نہیں ہوتا. تو ڈیفینیٹلی اگر کرونا نہ بھی ہو تو آپ اگر اس طرح کی ڈائٹ لیں گے تو وہ تو نارمل حالات میں بھی آپ بیمار ہو جاتے ہیں. اور آپ کو پتہ ہے کہ جو آپ کے گیسٹرائٹس کے جو پیشنٹس بہت ہوتے ہیں وہ رمضان میں بہت بڑھ جاتے ہیں. تو اس میں تو ہم خصوصی طور پر یہ سجیسٹ کریں گے کہ رمضان میں اپنی ڈائٹ کو بہت بیلنس رکھیں، بہت احتیاط کریں اور فرائیڈ چیزیں، بازار کی چیزوں سے حد الوسع پرہیز کریں. اچھا، ایسے میں ایسی صورتحال کے اندر جب ہم نے افطار کی اور ہم نے 2 کھجوریں اور جس طرح آپ کہہ رہے ہیں نیم گرم دودھ سے افطار کر لی، اس کے بعد کھانے کی آپ بات کر رہے ہیں ڈاکٹر صاحب، ہمارے یہاں انفارچونیٹلی کھانا بھی بہت مرغن ہوتا ہے. کھانا کس طرح کا ہونا چاہیے؟ میں بالخصوص کرونا کے تناظر کے اندر اس لیے بات کر رہی ہوں کیونکہ اب امیونٹی کو اسٹرانگ رکھنا زیادہ امپورٹنٹ ہو گیا. دیکھیں بات یہ ہے کہ جب بھی ہم ڈائٹ کی بات کرتے ہیں، جیسے بھی اس سے پہلے ہم نے بات کی کہ آپ نے فاسٹ فوڈ کے حوالے سے بات کی،
اس وقت بھی ہم یہ کہیں گے کہ آپ نے افطار کیا, نماز پڑھیں, آپ کو تھوڑا سا گیپ مل جائے گا. اس کے بعد پراپرلی جو ایک ڈائٹ ہوتی ہے جس میں آپ کی سبزیاں ہوں, جس میں آپ کے پھل ہوں, جس میں آپ کو پراپرلی وائٹامنس ملیں, جو ڈائٹ ہوتی ہے وہ ملے آپ کو. ٹھیک ہے, دودھ کا استعمال کریں, دہی کا استعمال کریں, سبزیوں کا استعمال کریں, پھلوں کا استعمال کریں. اور خدارہ یہ جو فرائڈ چیزیں ہیں جسے آپ جب آپ اس کو افطار کے وقت لے لیتے ہیں تو پھر آپ کا پیٹ بھر جاتا ہے, پھر آپ کھانا ہی نہیں کھا پاتے. اور آپ نے دیکھا بہت سے لوگ تو ایسے ہیں جو افطاری کے بعد وہ کھانا کھاتے ہی نہیں ہیں اور انہیں پھر سحری کھانی ہوتی ہے. صحیح ہو گیا. تو اس میں ہم اپنے ناظرین کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ آپ پلیز ان چیزوں سے اوائڈ کریں اور 2 ٹائم جو آپ کی پراپر ڈائٹ ہے وہ پراپر ڈائٹ لیں, کھانا لیں آپ. ٹھیک ہو گیا. اچھا, ایک اور موضوع کی طرف چلتے ہیں مولانا صاحب. وہ موضوع اس موقع کے اوپر جب پوری دنیا کے اندر تقریباً لاک ڈاؤن ہے, ایسی صورتحال میں بڑا امپورٹنٹ ہو جاتا ہے. لاک ڈاؤن ہے, سب اپنی فزیکل صحت کے لیے تو گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں, لیکن مینٹل صحت سب کی جو ہے, سائیکولوجیکل افیکٹ اور امپیکٹ جو اس لاک ڈاؤن کا ہے وہ بہت شدت سے محسوس کیا جا رہا ہے پوری دنیا کے اندر. ایسی صورتحال میں کوئی شخص اللہ تعالیٰ کے ساتھ کیسے اپنا رابطہ ایسے ڈیولپ کرے کہ جو سائیکولوجیکل پریشر ہے وہ ریلیز ہو سکے؟ ماشاء اللہ, بہت ہی ریلیونٹ پرٹیننٹ کویسچن ہے. دیکھیے, اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, کہ جان لو کہ میرے ذکر میں ہی دلوں کا اطمینان ہے. تو اس سے یہ پتہ چلا کہ جتنے بھی ذکر کے اعمال ہیں وہ آپ کو بیسیکلی اللہ تعالیٰ سے تعلق قائم ہونے کی وجہ سے آپ کو ریلیکس کر دیتے ہیں. صحیح. اور ماڈرن سائنس بھی یہ کہتی ہے کہ ٹینس یا اسٹریس جو ہے وہ آپ کی امیونٹی کو ریڈیوس کر دیتا ہے. اٹ از انورسلی پروپورشنل ٹو دا امیونٹی. اسٹریس جتنا اسٹریس لیول ہائی ہوگا امیونٹی کم ہوگی. تو اس کا علاج, روحانی علاج یہ ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ سے کنیکٹ کریں. دیکھیں, اسلام کا جو انہیرنٹ سسٹم ہے وہی اتنا خوبصورت ہے کہ اس کے اندر اچھی خاصی ریلیکسیشن ہو جاتی ہے. جو بالکل فرائض کے اوپر بھی اگر ہم چلیں گے تو اس میں 5 دفعہ نماز پڑھنی ہے. نماز کے اندر ہلکی پھلکی یعنی موومنٹس بھی ہیں جس کی وجہ سے آپ کی جو باڈی کی جو یعنی ایکسرسائز ہے وہ بھی ہو جاتی ہے, لیکن نیت یہی ہو کہ ہم اللہ کا حکم پورا کر رہے ہیں. اچھا, پھر اس کے بعد اس کے اندر اللہ تعالیٰ کا قرآن, اللہ تعالیٰ نے قرآن پڑھنے کا حکم دیا ہے تو قرآن دل لگا کے پڑھیں. سورہ فاتحہ کے اندر ہر قسم کی مشکلات سے استعانت طلب کی جائے. تو جب ایک مسلمان وضو کرتا ہے, وضو سے اس کو ٹھنڈے پانی سے وضو کرے گا یا نارمل پانی سے, تو اس سے اس کے اندر ایک سکون آئے گا, طہارت پیدا ہوگی. پھر اس کے بعد جب نماز پڑھے گا تو باطنی طہارت پیدا ہوگی. اس کا امپیکٹ اس کے انٹلیکٹ پہ آئے گا. وہ دنیا سے تھوڑی دیر کے لیے کٹ کے باقی یہ جو میڈیا کی لائف ہے یہ ڈائریکٹلی اپنے خالق سے کنیکٹ کرے گا, تو اس سے ایک اطمینان ہوگا. اطمینان ہونے سے اس کو اللہ تعالیٰ سے کنیکشن کر کے بعد اس کو نیچرلی اس کے اندر جو ماڈرن سائنس کا بھی اصول ہے کہ اس کا اسٹریس ریلیز ہوگا اور وہ خود بخود اپنا امیونٹی اس کی بہتر ہونی چاہیے. رائٹ. اچھا ڈاکٹر صاحب, یہی سوال میں آپ کی طرف لے کر آؤں گی ان اے ڈفرینٹ وے, ان اے میڈیکل پرسپیکٹو. سائیکولوجیکل امپیکٹ جو لاک ڈاؤن کی وجہ سے, گھر میں رہنے کی وجہ سے چڑچڑا پن آ گیا ہے لوگوں کے اندر. چائنا کے اندر کرونا وائرس کی وجہ سے ڈیورس ریٹ اوپر چلے گئے تھے. اس طرح کی بہت ساری چیزیں ہم مختلف ممالک کے اندر دیکھ رہے ہیں, پاکستان کے اندر بھی دیکھ رہے ہیں. اس سے کیسے ڈیل کیا جا سکتا ہے؟ میں مولانا صاحب کی بات کو تھوڑا سا آگے بڑھاؤں گا. ہم اپنے پیشنٹس کو ایک دعا سکھاتے ہیں. وہ دعا یہ ہے کہ اے پروردگار مجھے حوصلہ عطا فرما کہ میں ان چیزوں کو تبدیل کر دوں, مجھے ہمت عطا فرما ان چیزوں کو تبدیل کر دوں جنہیں میں تبدیل کر سکتا ہوں. اور اے پروردگار مجھے حوصلہ عطا فرما کہ میں ان چیزوں کو ویسے تسلیم کر لوں جنہیں میں تبدیل نہیں کر سکتا. اور اے پروردگار مجھے عقل عطا فرما کہ میں دونوں میں فرق کر سکوں. صحیح. تو یہ جو تیسری بات ہے نا, دونوں میں فرق کرنا, کہ میں کس کو کنٹرول کر سکتا ہوں, کس کو کنٹرول نہیں کر سکتا, یہ بڑی امپورٹنٹ ہے. فرسٹریشن پیدا ہی اس وقت ہوتی ہے جب ہم ان چیزوں کو کنٹرول کرنے کی کوشش کرتے ہیں جو ہمارے بس میں نہیں ہوتی. دیکھیں, ایک وبا آ گئی ہے اور ہم فرسٹریشن اس لیے پیدا ہو رہی ہے کہ ہم چاہ رہے ہیں کہ سچویشن ٹوٹل ہمارے کنٹرول میں آ جائے. صحیح. ٹھیک ہے. جب یہ سچویشن نہیں ہوتی تو پہلے فرسٹریشن پیدا ہوتی ہے, پھر اینگر پیدا ہوتا ہے. بات سمجھنے کی ہے. دیکھیں, زندگی اتار چڑھاؤ کا نام ہے. ہر وقت سچویشن ایک سی نہیں رہتی. وہ سیانے کہتے ہیں نا جی, یہ دن نہیں رہے وہ دن نہیں رہے تو یہ دن بھی نہیں رہیں گے. ٹھیک ہے. تو ہم نے اس کو بڑے حوصلے اور صبر کے ساتھ گزارنا ہے.
पहली बात यह है कि हमें ये वो वक्त मिला है जब हम अपनी इनसाइट अपने अंदर हम डेवलप कर सकते हैं, सही। हम अपने पर्सनल रिलेशंस के ऊपर काम कर सकते हैं, हमारे पास बहुत टाइम है, अब हम अपनी फैमिली को टाइम दे सकते हैं। फ्रस्ट्रेशन में चले जाएंगे, एंगर में आ जाएंगे तो क्या सिचुएशन कंट्रोल में आ जाएगी? राइट। तभी कंट्रोल में नहीं आएगी। तो इस जो तमाम सिचुएशन है, बेशुमार आपकी एक्टिविटीज़ हैं, पॉजिटिव एक्टिविटीज़ हैं, उसमें रिलीजियस एक्टिविटीज़ अपनी जगह पे हैं, रिक्रिएशनल एक्टिविटीज़ अपनी जगह पे हैं, लेकिन समझना ये है कि क्या हम वो कोशिश तो नहीं कर रहे कि हम चाह रहे हैं कि वो तमाम सूरत हाल हमारे कंट्रोल में आ जाए, जो कि हकीकी तौर पर नहीं आ है, सकती। नहीं है। डॉक्टर आसिफ शेख साहब, बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। इट्स अ प्लेजर हैविंग यू। मौलाना इमरान सिंधु साहब, बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। इसी पॉइंट के ऊपर हमें इख्तिताम की तरफ जाना पड़ रहा है, लेकिन नाज़रीन इतना ज़रूर है कि एहतियाती तदाबीर को किसी भी तरीके से इग्नोर ना करिए। 6 फुट का फासला इंतहाई अहमियत का हामिल है। इसके साथ साथ हाथ धोना, लोगों से बिला वजह ना मेल मिलाप करना। अब रमज़ान आ रहा है तो रमज़ान के अंदर इफ्तारी की जो बड़ी बड़ी दावतें होती हैं, उनकी बजाय अगर गरीबों के अंदर वही खाना तकसीम कर दिया जाए तो वो भी उनके लिए भी आसानियाँ पैदा करेगा यकीनन। लेकिन इसके साथ साथ ये याद रखिएगा कि आप जब बाहर जा रहे हैं और एहतियाती तदाबीर फॉलो नहीं कर रहे हैं और आप घर कोरोना लेकर आ रहे हैं, तो आप तो शायद सही हो जाएं, लेकिन हर किसी के घर में बुज़ुर्ग हैं, बच्चे हैं, ऐसे लोग हो सकते हैं कि जो बीमार हो, उनका ख्याल ज़रूर रखिएगा। मेरे शो से इतना ही। अनीका निसार को इजाज़त दीजिए, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। नासिर।